السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر کیسر عزیز ہے، کنسلٹنٹ فزیشین، اور اس وقت میں کرونا کے پیشنٹس کی مینجمنٹ کے لیے راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی اینڈ ٹرانسپلانٹ میں کام کر رہا ہوں. اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ باہر جو لوگوں کو ایک انگزائٹی ہے کہ کرونا کے پیشنٹس کی کنڈیشن کیسی ہوتی ہے اور ان کی مینجمنٹ کیسے ہو رہی ہوتی ہے، تو ان کے لیے ہم یہ ویڈیو بنا رہے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ پیشنٹس کی جو کرونا کے کنفرمڈ کیسز ہیں جو یہاں پر ہم رکھتے ہیں، ان کی طبیعت کیسی ہے اور جس فیسلٹی میں ہیں وہ کس قسم کی ہے. یہ ہمارا انٹری گیٹ ہے، اس کے باہر جو لوگ ہیں وہ ہماری طرح اس کٹ میں نہیں ہیں جس کٹ میں میں ہوں. یہاں سے جب ہم انٹر ہوتے ہیں تو اس کٹ کے ساتھ جو آپ نے ابھی پکچر میں دیکھی ہے آتے ہیں، اور اس کے بعد یہ ہمارا وہ والا ایریا ہے جہاں پہ کنفرم کیسز کرونا کے جن میں پروو ہو چکا ہوتا ہے کہ کرونا کنفرم ہے اس میں ہیں. یہ کوریڈور ہے، یہ ہمارا فرسٹ روم ہے جس میں ہیں پیشنٹس کے، اگر ضرورت پڑے تو ہم ان کا الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں. اس کے سامنے ایکس رے روم ہے جہاں پہ پیشنٹس کی پورٹیبل مشین ہے جس میں ان کا چیسٹ ایکس رے ہو رہا ہے. یہ کوریڈور ہے، ہمارے ساتھ چار نرس جو آج نائٹ ڈیوٹی پر ہیں. یہ پیشنٹ روم ہے، اور یہ ہمارے ساجد پیشنٹ ہیں جو ابھی آئے ہیں، دوسرے پیشنٹ سو رہے ہیں اور یہ پیشنٹ ابھی موبائل پہ بزی ہیں. ڈاکٹر وردا جو اس وقت ڈبلیو ایم او ڈاکٹر آن کال ہیں، اور یہ ہمارا ہینڈ سیٹ ہے واکی ٹاکی جس کے ساتھ ہم باہر لوگوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتے ہیں. یہ نائٹ کی چارج نرس ہیں، یہ نرسز کا روم ہے، اور اب ہم دوسرے پورشن میں آ رہے ہیں جہاں پہ ہمارے باقی پیشنٹس ہیں. اسامہ یہاں پہ ایڈمٹ ہیں کرونا کے ساتھ، ہم سے ان سے دو منٹ بات کریں گے. اسامہ کیسے ہیں؟ اسلام، کیسی طبیعت ہے؟ اچھا، لوگ بہت ڈرے ہوئے، لوگ کہتے ہیں کہ کرونا ہو جائے تو اس کے بعد مطلب پتہ نہیں کیا ہوتا ہے پیشنٹ کو. سر میں آپ کے سامنے، آج میرا پانچواں دن ہے، اٹس بین مائی ففتھ ڈے اینڈ آئی ایم گڈ انف، آئی ایم ہیلدی. میں سارا دن بائی واک کرتا رہتا ہوں، فون یوز کرتا ہوں، نماز. یہاں پہ جو باقی پیشنٹس ہیں وہ بہت بیمار ہیں یا ان کی طبیعت آپ کو ٹھیک ہی لگی ہے؟ نہیں، اللہ کا شکر کافی ٹھیک ہے، اور یہ پرسنل امیون سسٹم پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. بہت شکریہ، تھینک یو. السلام علیکم. پیشنٹ رفیع اللہ سو رہے ہیں، اور پیشنٹ خالد یہ ہمارے ساتھ ہیں، ان کو ہم نے آکسیجن پہ رکھا ہوا، اور جان محمد بابا جی. اسی بلاک کے ساتھ ہمارا آئی سی یو روم ہے، میں آپ کو وہ دکھا دیتا ہوں. یہاں پہ وینٹیلیٹرس ہیں اس وقت. یہاں پہ تو ہمارے سارے پیشنٹ، کوئی بھی پیشنٹ ایسا نہیں ہے جس کو وینٹیلیٹر کی ضرورت ہو. تو یہ ہمارا آئی سی یو ہے جس میں آپ کو وینٹیلیٹرز مانیٹرز نظر آ رہے ہیں، اور ہمارے ساتھ کچھ پیشنٹ یہاں پر اور کچھ پیشنٹ اس روم میں. یہ دوسرا آؤٹر ڈور ہے، اور یہ جو سامنے ایریا نظر آ رہا ہے یہ ہمارا ایگزٹ گیٹ ہے جہاں پہ ہم جب اپنی نائٹ شفٹ پوری ہونے کے بعد یا جو بھی شفٹ ہوتی ہے اس کے بعد ہم یہاں سے ایگزٹ ہو جاتے ہیں. بہت شکریہ.